नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने अपनी पहली एक वीडियो नंबर 54 में, जो इससे पहले मैंने पेश किया आपके खिदमत में, उसमें सर्दी की वजह से पैदा होने वाला जो दर्द मैदा है ना, उस मैदे का मैंने कामिल, अकमल और मुकम्मल इलाज मैंने बयान कर दिया था जो सर्दी की वजह से पैदा होता है। तो आज मैं खुश्की की वजह से जो पैदा होने वाला मैदे का दर्द होता है ना, उसका इलाज बयान करूंगा और इसकी वजूहात और अलामात भी बयान करूंगा, ताकि मर्ज़ को अच्छी तरह समझ करना उसका इलाज किया जा सके। अच्छा, खुश्की से पैदा होने वाला जो दर्द मैदा होता है, इस दर्द मैदा में मैदे के जो उज़लात होते हैं, यानी गोश्त जिसे कहा जाता है, उज़लात अरबी लफ्ज़ है, गोश्त हमारी ज़बान का लफ्ज़ है, तो ये गोश्त में सोजिश पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से अक्सर दर्द रहने लगता है। फिर ऐसा होता है कि यही जो सोजश होती है ना, ये शिद्दत इख्तियार कर जाए तो ये वरम बन जाती है। पहले सोजश होती है, फिर उसके बाद वरम बन जाती है, फिर जब ये वरम फटती है तो यही अल्सर कहलाता है। जब अल्सर अपनी जड़ें मजबूत कर लेता है तो यही मैदे का कैंसर बन जाता है। अच्छा, और ये जो बात मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि इस मर्ज़ में अक्सर मर्द और औरतें वो मुब्तला होते हैं, वो मर्द वो औरतें मुब्तला होती हैं कि जो हुसूल लज़्ज़त की खातिर वक्त और ज़रूरत की परवाह किए बग़ैर हम बिस्तरी करते रहते हैं और अपनी नफसानी जज्बात की तकमील में लगे रहते हैं, क्योंकि बार बार हम बिस्तरी से जो मादा मनवी होता है ना, वो जिस्म में कम पड़ जाता है और उसके कम होने की वजह से कमज़ोरी भी बढ़ जाती है और जो खुश्की होती है ना, ये भी बढ़ जाती है। और मादा मनविया की कमी पूरे करने के लिए मैदे को ज़ोर लगाकर ग़िज़ा हज़म करनी पड़ती है, ताकि ग़िज़ा हज़म हो और फिर मनी पैदा हो। तो जब ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है, ज़्यादा काम करना पड़ता है, तो मैदे के अंदर जो है ना ये सोजिश पैदा हो जाती है, जिसका नतीजा जो है ना ये बड़ा ख़तरनाक निकलता है। और ऐसा जो मरीज़ होता है वो जो है ना इस किस्म की जो ग़िज़ाएँ होती हैं ना, जो खुश्की पैदा करने वाली होती हैं, इन ग़िज़ाओं को ज़्यादा इस्तेमाल करता है। या वो ग़िज़ाएँ कि जिनमें पेट के अंदर हवा पैदा होती है, हवा पैदा करने वाली जो ग़िज़ाएँ होती हैं ना, वो ज़्यादा इस्तेमाल करता है। मिसाल के तौर पे ये जो शराब है, ये तंबाकू है, भंग है, अफ़यून है, या मुसलसल गोश्त का इस्तेमाल करना, चने खाना, ये बड़े बाद शहरों के अंदर ना ये चना दही बस सुबह का नाश्ता होता ही उनका यही है। यही वजह होता है कि उनको ये खुश्की का ना दर्द मैदा पैदा हो जाता है। तो ये चने ज़्यादा खाना ये भी हवा पैदा करता है, दही खट्टी चीज़ें कोई भी हैं ये खाना, ये हवा पैदा करता है। तो इन चीज़ों के ज़्यादा खाने से, या प्याज के ज़्यादा खाने से, या लोबिया, बैंगन, करेला, सुहाजना, साग, पालक, मेथी, ये चीज़ें, आलू, गोभी, ये चीज़ें जो है ना ये हवा पैदा करने वाली हैं, ये उज़लात के अंदर ना सोजिश पैदा कर देती हैं। या फिर मर्दाना क़ुव्वत पैदा करने वाली जो दवाएँ होती हैं, या इमसाक पैदा करने वाली जो दवाएँ होती हैं, ये भी मैदे के उज़लात के अंदर ना सोजिश और वरम पैदा कर देती हैं, जिसकी वजह से मैदे में पहले तो ऐसा होता है कि मैदे में हवा भरती है और ये जो तनाव और खिंचाव पैदा होता है। और फ़म मैदा, ये मैं पिछली वीडियो में बता भी चुका हूँ, फ़म मैदा इस कोड़ी के मकाम को कहा जाता है। ये कोड़ी का मकाम है, ये फ़म मैदा का मकाम है। इस मकाम पर आप अगर हाथ लगा के थोड़ा सा दबा के देखेंगे तो ये दिल ऐसे धड़केगा, ये मकाम ऐसे धड़केगा जैसे दिल धड़कता है, यानी ऐसे ऐसे धक धक कर रहा है। पता ऐसे चलता है कि यहाँ से दिल निकल के यहाँ पहुँच गया है। और बाज़ मरीज़ तो ऐसे भी होते हैं कि उनको हाथ रखने की भी ज़रूरत नहीं है, उनका कपड़ा हिल रहा होता है, या पेट पे से कपड़ा उतार कर देखें तो वो ऐसे धक धक कर रहा होता है जैसे दिल धक धक कर रहा है। तो ये ज़्यादा मर्ज़ की अलामत है कि बहुत ज़्यादा इसको तकलीफ़ हो गई है। और कभी इस मकाम पर ऐसा महसूस होता है जैसे तशन्नुजी यानी टेटनस हो गया, या कुड़ुल पड़ गए। कुड़ुल हम अपनी ज़बान में कुड़वाल भी कहते हैं, और पंजाबी ज़बान में कुड़ुल, या उर्दू में कुड़ुल, और इंग्लिश में इसे क्रैम्स कहा जाता है। ये क्रैम्स होने लगते हैं, कुड़ुल होने लगते हैं, तशन्नुज होने लगता है, और बाज़ दफ़ा हिचकी भी शुरू हो जाती है। और ये हिचकी क्यों शुरू होती है? खुश्की पैदा हो जाती है। वो डायाफ्राम एक पर्दा होता है ना, जो हमारे मैदे को दो हिस्सों में तकसीम करता है। जब खुश्की पैदा हो जाती है तो वो जो पर्दा होता है ना, वो खुश्की की वजह से नाचना शुरू हो जाता है, ये डांस करने लग जाता है। तो वो जैसे ही डांस करता है तो हमें हिचकी आ जाती है, उसी पर्दे की वजह से ये हिचकी शुरू हो जाती है। और पेट में जो है ना ये कभी कभी जलन भी होती है, पेट में हवा भी भर जाती है, और ये खट्टी डिकारें, तुरश डिकारें आती हैं, और कभी कभी उबकाइयाँ भी आती हैं। लेकिन इसमें उबकाइयाँ आती हैं, कै कभी नहीं होती।
یہ بات یاد رکھ لیں، وہ کہیں آئے گی کبھی نہیں ہوگی۔ اور ایک علامت اور بھی ہے کہ عموماً کھانے کے بعد جو ہے نا یہ درد رہنے لگ جاتا ہے، کہ جیسے کچھ کھایا کچھ نہ کچھ یہ یعنی درد ہونا شروع ہو گیا، خاص طور پہ جو ٹھنڈی یخ چیزیں ہوتی ہیں، یعنی ٹھنڈا یخ پانی پی لیا، کلفی کھا لی، یا ٹھنڈا یخ دودھ پی لیا، یا کوئی شربت پی لیا، یا کوئی سردائی پی لی، یعنی کوئی بھی ٹھنڈی یخ جو چیز ہوتی ہے نا، یہ چیز کھانے سے بھی معدے میں درد پیدا ہو جاتا ہے، یا وہ چیزیں جو میں بیان کر چکا ہوں جن سے ہوا پیدا ہوتی ہے، وہ ان کی وجہ سے بھی نا یہ درد زیادہ ہونے لگ جاتا ہے۔ اچھا، اگر پخانہ آ جائے یا ہوا خارج ہو جائے تو یہ درد جو ہے نا یہ قدر کم ہو جاتا ہے، اور ایسے مریض کا جو پیشاب ہوتا ہے نا اس کا رنگ جو ہوتا ہے وہ سرسوں کے تیل کی طرح ہوتا ہے، یعنی سرخی مائل ہوگا، ایسے پتہ چلے گا یہ سرسوں کا تیل ہے، کسی بوتل میں ڈال کے دیکھیں سرسوں کے تیل اور اس میں آپ کو فرق نظر نہیں آئے گا۔ ایسا مریض کا پیشاب تو پیلا ہوتا ہے لیکن اس میں جلن نہیں ہوتی، یہ بھی ایک خاص علامت ہے، آپ نے یاد رکھنی ہے۔ یا پھر اس کا پیشاب کا رنگ ایسے ہوگا جیسے گوشت کا دھومن ہوتا ہے، یعنی گوشت جیسے دھویا جاتا ہے تو سرخی مائل جیسے ہوتا ہے نا وہ پانی جس میں گوشت دھویا جاتا ہے تو اس رنگ کا یہ پیشاب آتا ہے۔ اچھا، اور ایسے مریض کو نا پیشاب جو ہوتا ہے دن کے اندر آتا بھی کم ہے اور مقدار میں بھی کم آتا ہے، یعنی دن میں 1-2 بار کرے گا اور جب کرنے جائے گا تو تھوڑا سا پیشاب آئے گا، زیادہ پیشاب ہی نہیں آئے گا۔ تو ایسا مریض کو عموماً قبض بھی رہتی ہے، یعنی قبض کا شکار رہتا ہے، اور اگر اسے موشن لگ جائے نا، یعنی کبھی یہ لازمی نہیں ہے کہ ہر وقت اسے قبض رہے گی، کبھی کبھی موشن بھی لگ جاتے ہیں، لیکن موشن لگ جائیں تو اس کی علامت یہ ہے کہ ایسا موشن جو ہوتا ہے نا وہ پھٹ کر آتا ہے، پھٹ جاتا ہے موشن، اور وہ ایسا پھٹتا ہے کہ وہ ادھر ادھر بکھر جاتا ہے، جو فلش ہوتا ہے نا اس میں ادھر ادھر، بعض اوقات تو وہ اتنے دھماکے سے نکلتا ہے کہ اس کے جو ذرات ہوتے ہیں نا وہ مریض کے اپنے ہی پاؤں پر آ کر لگ جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں آپ کو ایک نسخہ بتانا چاہ رہا ہوں، وہ نسخہ آپ لکھیں، اس کو بنائیں، انشاءاللہ تعالی ہر قسم کی خشکی کے لیے نا وہ نسخہ تریاق کا درجہ رکھتا ہے۔ لیکن نسخہ لکھنے سے پہلے میری ایک گزارش ہے، اس گزارش کو بھی آپ نے سن لینا ہے کہ میں بارہا یہ کہتا رہتا ہوں کہ یوٹیوب پر میرا چینل حکیم ثناء اللہ آفیشل کے نام سے موجود ہے، تو آپ نے ایسا کرنا ہے کہ جن حضرات نے یہ اس کو سبسکرائب کر لیا ہے نا، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جن حضرات نے سبسکرائب نہیں کیا وہ اس میرے چینل کو لائک بھی کر دیں، اور لال رنگ میں انگلش کے اندر جو سبسکرائب لکھا ہوا ہے وہاں بھی کلک کر دیں، اور جو گھنٹی کا نشان ہے اسے بھی آپ نے ہاتھ لگا دینا ہے، پش کر دینا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ اب آپ نسخہ لکھ لیں کہ ریمد اسارا، یہ آپ نے لینا ہے صرف 6 گرام، اور پھر آپ نے پھر لینا ہے مرچ سیاہ اور ریمن چینی، یہ آپ نے 2 چیزیں لینی ہیں 10-10 گرام، اور یہ پودینہ خشک، سونف، سنڈ جسے سونٹ بھی کہا جاتا ہے، یہ خشک ادرک بھی کہا جاتا ہے، یہ آپ نے 40-40 گرام لینی ہے، اور میٹھا سوڈا، یہ جو کھانے والا سوڈا ہوتا ہے نا، یہ جسے بیکنگ سوڈا بھی کہا جاتا ہے، یہ آپ نے لینا ہے 80 گرام۔ تو یہ نمک جو ہوتا ہے نا کھانے والا، یہ آپ نے 150 گرام لینا ہے، 150 گرام، یہ نسخہ آ گیا۔ اچھا، آگے ایک چیز ہے ست پودینہ، یہ آپ نے 12 گرام لینا ہے۔ یہ ساری چیزیں لینے کے بعد نا میں ست پودینے کے علاوہ باقی ساری چیزوں کو آپ نے باریک کر لینا ہے۔ میٹھا سوڈا تو پہلے ہی باریک ہوتا ہے، نمک کھانے والا پہلے ہی باریک ہوتا ہے، باقی چیزیں باریک کر کے ان کے اندر ملا لیں۔ سب سے آخر میں جس طرح میں نے پچھلی ویڈیو میں ملانے کا طریقہ بتایا نا کہ ست پودینہ کس طرح ملانا ہے، اسی طرح آپ نے ست پودینہ اس کے اندر بھی ملانا ہے۔ اب ملانے کے بعد اس کی جو خوراک ہے وہ ایک چمچ کھانا ہے آپ نے چائے والا، صبح بھی، دوپہر بھی، شام بھی، پانی کے ساتھ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ نسخہ جو ہے نا درد معدہ روکنے کے لیے علاوہ نا یہ قبض کشائی بھی کرتا ہے، یعنی اگر کسی کو پخانا سخت آ رہا ہے، قبض ہوگی تو وہ بھی ٹھیک کر دیتا ہے۔ اور یہ ایک اس کا بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ جن لوگوں کے پیٹ میں ہوا پیدا ہوتی ہے نا، بنتی ہے، یہ نسخہ سرے سے ہوا کی پیدائش ہی بند کر دیتا ہے، یہ ہوا کی پیدائش بھی نہیں ہونے دیتا۔ بہترین ہاضم بھی ہے، کسی کو اگر ہضم نہیں ہو رہا ہے، ایک خوراک کھائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ فوری طور پر یہ جو کھائی ہوئی چیز ہوتی ہے نا وہ ہضم ہو جاتی ہے، اور بدن کے انگ سے یہ ہوا کا اخراج کر کے اسے باہر نکال دیتا ہے، اور خشکی کی وجہ سے جو بھی تکلیف پیدا ہوتی ہے نا ان تمام تکلیف کو یہ کم کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ اور جو جسم اگر سخت ہو جاتا ہے خشکی کی وجہ سے، بعض اوقات اب دیکھا کہ پھول جاتا ہے جسم، ہاتھ لگا کے دیکھیں سختی پیدا ہو جاتی ہے، تو اس سختی کو بھی یہ نرمی میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی، آپ کو بھی، اور تمام امت مسلمہ کو شفائے کاملہ عاجلہ مستقلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔